حضرات ہم بھی ایک جملہ پر میں قاری صاحب کے حوالے میں کرنے لگا ہوں کہ مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے تو ابھی سبحان اللہ دسے گی کہ تسا کس طرح دسنے تو مہمانہ نے کس طرح پڑھنا ہے لو ایک جملے پہ ونڈ ہو جانی ہے پوری توجہ میرے حال مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے کوئی بندہ چپ نہ رہے مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے کبھی قطرہ کبھی پورا سمندر بانٹ دیتا ہے پلے بولے اچھی اپنے سبحان اللہ مقدر بانٹنے والا مقدر بانٹ دیتا ہے کبھی قطرہ کبھی پورا سمندر بانٹ دیتا ہے اور محبت عشق ہو جائے تو محبوب کی خاطر محبت عشق ہو جائے تو محبوب کی خاطر کسی کا ہاتھ کھلے نہیں ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ دی آواز آوے محبت عشق ہو جائے تو محبوب کی خاطر زمین و آسمان کا سارا لنگر بانٹ دیتا ہے عشق ہو جائے تو محبوب کی خاطر زمین و آسمان کا سارا لنگر بانٹ دیتا ہے حفاظت عشق کرنی ہے اپنے گھر کی دشمن سے حفاظت عشق کرنی ہے اپنے گھر کی دشمن سے ابابیلوں کے لشکر میں وہ کنکر بانٹ دیتا ہے ابابیلوں کے لشکر میں وہ کنکر بانٹ دیتا ہے حضرات فیصلہ وہی کرتا ہے ہر ایک پتھر کی قسمت کا فیصلہ وہی کرتا ہے ہر پتھر کی قسمت کا کسے ٹھوکر پہ رکھنا ہے اور کسے اسود بنانا ہے کسے ٹھوکر پہ رکھنا ہے کسے اسود بنانا ہے